بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم حاتم تائی کا واقعہ بیان کرنے جا رہے ہیں حاتم تائی کوئی افسانوی کہانی کا کردار نہیں بلکہ حقیقی تاریخی شخصیت ہے جو چھٹی صدی عیسوی میں یمن کے تیہ قبیلے کا سردار تھا حاتم کا پورا نام حاتم بن عبداللہ بن سعد ابن اعظم تائی تھا حاتم کی ماں نہایت ہی دولت مند اور سخی خاتون تھی جن کی وفات کے بعد حاتم کے بھائیوں نے اس کا مال روک لیا اور حاتم پر بے شمار ظلم ڈھائے حاتم کو سخاوت وراثت میں ملی تھی یہی وجہ تھی کہ وہ جوان ہو کر نہایت ہی سخی شخص ثابت ہوا حاتم نے سخاوت میں اس قدر مبالغہ کیا کہ جب وہ بچپن میں دادا کے پاس رہا کرتا تھا اس وقت وہ اپنا کھانا لے کر باہر نکل جاتا تھا اگر کوئی مل جاتا تو ساتھ مل کر کھا لیتا ورنہ کھانا نہ کھاتا تھا یوں حاتم پورے عرب میں مشہور ہوا اور اس کی سخاوت کے چرچے عام ہو گئے کچھ لوگوں نے حاتم کی سخاوت کی بہت سے قصے گڑھ لیے لیکن اس کے باوجود ہاتم کی سچی حکایات اس کی سخی شخصیت کی دلیل ہے عرب میں جبل سمرہ کی چوٹی پر واقع ایک مقام تھا جہاں ہاتم رات کے وقت آگ جلایا کرتا تھا تاکہ علاقے سے گزرنے والوں کو راستے کی رہنمائی حاصل ہو سکے اس مقام پر آج ہاتم تائی کا آتش دان کہتے ہیں یہ علاقہ آج بھی آثار قدیمہ کی حیثیت رکھتا ہے ابن عربی کے مطابق حاتم ہر میدان میں کامیاب تھا خواہ وہ جنگ ہو مقابلہ ہو کھیل ہو یا سخاوت ہو زمانہ جاہلیت میں ماہ رجب کا چاند بہت ہی مقدس مانا جاتا تھا لہٰذا جب رجب کا مہینہ شروع ہوتا تو حاتم ہر روز دس اونٹ زبا کرتا اور لوگوں کو کھانا کھلاتا یوں تو حاتم کی سخاوت اور فراغ دلی کے قصے بہت سارے ہیں لیکن چند ایک جو بہت ہی مشہور ہیں روم کے بادشاہ کیسر کے دربار میں ایک دن حاتم تائی کی سخاوت کا تذکرہ ہوا ایک شخص نے بتایا کہ حاتم کے پاس عمدہ نسل کے گھوڑے ہیں جو نہایت ہی خوبصورت ہیں حاتم کی تعریف سن کر بادشاہ نے کہا جب تک کسی آدمی کو آزمایا نہ جائے اس وقت تک اس کے بارے میں کوئی رائے قائم کرنا عقل کے خلاف ہے بادشاہ نے کہا جاؤ اور حاتم کی سخاوت کے بارے میں ہمیں معلومات فراہم کرو اس سے کوئی ایسی چیز طلب کرو جو اس کی نظر میں سب سے زیادہ قیمتی ہے درباری نے کہا کہ حاتم کے لیے سب سے زیادہ عزیز اور قیمتی اس کا تیز رفتار گھوڑا ہے لہذا بادشاہ نے یہ حکم دیا کہ حاتم سے اس کا گھوڑا مانگو اور میرے پاس لے کر آؤ لہٰذا وزیر کے درباری کئی منزلیں طے کرتے ہوئے رات کے وقت حاتم تائی کے گھر پہنچے جب وہ وہاں پہنچے تو موسلہ دار بارش ہو رہی تھی ایسے خراب موسم میں گھر سے نکلنا نہایت ہی مشکل تھا لہٰذا مہمانوں کے کھانے کا انتظام کرنے کے لیے حاطم نے اپنے گھوڑے کو ہی ذبح کر دیا اور دستخان پر لذیذ بھنا ہوا گوشت پیش کیا صبح کے وقت جب بارش تھمی تو ان وزیروں نے کہا کہ ہمارے بادشاہ کے سامنے آپ کے گھوڑے کی بہت تعریف کی گئی ہے بادشاہ چاہتا ہے کہ آپ اپنا گھوڑا بادشاہ کی خدمت میں بطور نظرانہ پیش کر دیں وزیر کی یہ بات سن کر حاتم نہایت ہی افسوس کے ساتھ کہنے لگا کہ وہ گھوڑا تو میں نے آپ کو رات میں کھلا دیا وزیر نے کہا ہمارے بادشاہ کے سامنے آپ کے گھوڑے کی بہت تعریف کی گئی تھی یہ بات اگر بادشاہ سنے گا تو وہ آپ کی سخاوت کا بھی قائل ہو جائے گا سن پانچ سو اٹھتر عصوی میں ہاتم کی وفات ہوئی ہاتم کی وفات کے بعد اس کا بیٹا عادی تیہ قبیلے کا حاکم بنا وہ نو ہجری میں مسلمان ہوئے ان کے اسلام لانے کا واقعہ بہت ہی مشہور ہے عادی اپنی قوم کے سردار تھے قوم پیداوار اور مال غنیمت کا چوتھائی حصہ ان کی نظر کیا کرتی تھی انہیں مسلمانوں سے سخت دشمنی تھی وہ عیسائی تھے اور اسلام کو عیسائیت کا رکیب سمجھتے تھے سردار ہونے کی وجہ سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اقتدار ان کی آنکھوں میں کھٹکتا تھا یمن کے قبیل تیہ نے اسلام کے خلاف بقاوت کی حضرت علی ان دنوں یمن کے گورنر تھے انہوں نے بغاوت کو ختم کیا اور بغاوت کے لیڈروں کو گرفتار کر کے مدینہ بھیج دیا ان میں عادی کی بہن صفانہ تھی یعنی صفانہ بنت حاتم وہ بھی نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے پیش کی گئی انہوں نے کہا کہ میں سقی حاتم تائی کی بیٹی ہوں میرا باپ بھوکوں کا پیٹ بھرتا تھا اور غریبوں پر رحم کرتا تھا اس پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تیرے باپ میں مسلمانوں کی سی خوبیاں تھیں اگر تیرا باپ مسلمان ہوتا تو یقیناً ہم اس پر رحم کا معاملہ ہی فرماتے اس لڑکی کو رہا کر دو کیونکہ اس کا باپ اعلیٰ اخلاق کا مالک تھا اور اللہ اعلیٰ اخلاق کو پسند فرماتا ہے لہٰذا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس حسن سلوک سے متاثر ہو کر آدھی اور ان کی بہن صفانہ نے بعد میں اسلام قبول کر لیا سبحان اللہ اسلامی واقعات کے لیے چینل اسلام کی دنیا کو سبکرائب کریں روز نئی ویڈیو کے لیے بیل کے بٹن کو دبائیں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں جزاکر